جانے کی کیا لکھا ہے زہرا کے مقدر میں، نہ مر جائے کہیں نہ محرموں کی بھیڑ ہے گھر میں، نہ مر جائے کہیں نہ محرموں کی بھیڑ ہے گھر میں، ابھی تازہ تھا دل پہ زخم بابا سے بچھڑنے کا، اٹھا پائے گی صدمے کیسے اپنی کو کجلنے کا، آیا ہوتے ہیں کتنے درد اس پر درد منظر میں، جس در پہ اپنا سر جھکاتے تھے، فرشتے بھی جہاں پر سر بسجدہ پائے جاتے تھے، لگاتے ہیں مسلمان آگ بے دردی سے اس در میں، شرموں حیا کے ہو بیا کیسے، گرا پہلو پہ دروازہ شہادت پائی محسن نے، ٹپکتا ہے لہو چادر سے گھر کی خاک ہے سر میں، غم سے ضعیفہ ہو گئی زہرا، سفیدی چھا گئی بالوں پہ پیلا ہو گیا چہرہ، چھپا کر رکھتی ہے خود کو ہمیشہ اپنی چادر میں، جس دم رسم دیکھی پکاری فاطمہ سر سے، میں چادر کو ہٹا دوں گی علی کو چھوڑ دو ورنہ فنا کر دوں گی پل بھر میں، حیدر کے منصب پر گلے میں ریس مانے ظلم اور ہم دے خدا لب پر، خدا جانے کی کتنا صبر اور ہمت ہے حیدر میں، ہمیں بنتے پیمبر
ایک غم ہو سہا جائے، مگر ایک ساتھ دو دو غم اٹھائیں گے علی کیسے؟ غم محسن بھی شامل ہے غم بنت پیمبر میں، کہاں محسن کے قاتل سے تقی کون بتلائے، کیا ہے صبر کس دل سے؟ نظر آئی پسر کی لاش جب اپنی ہی چادر میں، مر جائے خدا جانے کی کال کا ہے زہرا کے مقدر میں، مر جائے کہیں نہ محرموں کی بھیڑ ہے گھر میں، مر جائے